पार्लियामेंट को एक रबर स्टैम्प के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, मजाक बनाया गया। मैं उसकी मज़म्मत भी करता हूँ और अफसोस भी करता हूँ। मैं मौलाना फजल रहमान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने जितनी हिकमत और बहादुरी से इस हालात का मुकाबला किया। अगर इस तरह चोरी चुपके से कोई कानून साजी होती है तो उसको चोरी कहा जाता है, कानून साजी नहीं कही जा सकती। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ नुस्खे देते थे कि अच्छा ये नुस्खा है, दूसरों को कहा था कि ये नुस्खा है। ये अपने ऊपर भी आपस में भी इसका इत्तेमाद नहीं था। गुज़िश्ता 24 घंटे में जितना झूठ बोला गया ये तारीख का बदतरीन झूठ था। ये कानून साजी होती है, ये कानून साजी होती है। ये कानून साजी के नाम पे इस पार्लियामेंट के चेहरे पे बदतरीन धब्बा है। आपको कोई डंडा दिखाता है और आपको कोई कहता है सीधा हो जाओ। ये बड़ी बड़ी पार्टियां इसलिए होती है कि एक डंडी के जोर पर चलते हैं। अगर कोई समझता है कि हम इस चीजों से, इस दोष और दमने से डरेंगे तो उसकी गलत पे भी है। हम लड़ेंगे फिर रास्तों में, हम चौराहों पे, हम पार्लियामेंट में, हम अदालत में, हम हर जगह लड़ाई करेंगे। याद रखे वल्लाह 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 अल्लाह हाज़िर नाज़िर किसी तौर पर आपकी दोष और धमकी में नहीं आएंगे। जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने जो हमारे 10 पार्लियामेंटेरियन जिसके ऊपर जो है ना नाजायज़ केस बनाया गया था और पार्लियामेंट के अंदर से उठाए गए, आपने उसका प्रोटेक्शन आर्डर इशू करवाया, तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब स्पीकर, मुझे आज इस बात पे बहुत अफसोस है कि जिस तरह इस पार्लियामेंट की बेतौकीरी की गई और इस पार्लियामेंट को एक रबर स्टैम्प के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई और जिस तरह इस पार्लियामेंट को एक मजाक बनाया गया, मैं उसकी मज़म्मत भी करता हूँ और अफसोस भी करता हूँ। और मैं इस हवाले से अपने पीटीआई के तमाम जो हमारे एमएनएज़ हैं, इनकी बहादुरी, इनकी जुर्रत को सलाम करता हूँ। ख़ास कर मैं मौलाना फजल रहमान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने जितनी हिकमत और बहादुरी से इस हालात का मुकाबला किया। और मैं महमूद जगज़ई साहब और आईन पाकिस्तान की लीडरशिप के बाद शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब स्पीकर, ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ी एक तरीके से अपनी नुक्ता नज़र जो है ना सामने रखा। मैं पूछना चाहता हूँ, लॉ मिनिस्टर साहब बैठे हैं, ये खुद फरमा रहे थे कि मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है। ये कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक अगर लॉ मिनिस्टर के पास पता नहीं, अगर हुकूमत के नुमाइंदों के पास पता नहीं, तो ये बताएं कि ये ड्राफ्ट और ये नुस्खा कहां से आया, ये केमिया कहां से आया। और ये बताएं, मुझे सबसे ज्यादा अफसोस जो है, मुझे सबसे ज्यादा अफसोस पीपल पार्टी पे और खासकर बिलावल भुट्टो साहब पे है कि इनको सारा इल्म है, सारा उसके पास पूरा ड्राफ्ट था, पूरा ड्राफ्ट 56 अमेंडमेंट्स इंट्रोड्यूस की गई थी। ये बताएं कि क्या आर्टिकल 8 और आर्टिकल 191 आर्टिकल 99 इसमें इन्होंने जो अमेंडमेंट्स है उसको प्रपोज नहीं किया था, वो इनके साथ भी शेयर नहीं है। ये तो बुनियादी शहरी हुकूक को भी सलब करना चाहते हैं। और मुझे ये बताएं कि अगर इतना कीमती नुस्खा था, देखो हम क्या कोई इस मुल्क के दुश्मन हैं? हम चाहते हैं कि इस मुल्क रिफॉर्म आए, मुल्क लोगों को जो है ना सहूलत मिले, अदालती जुडिशल रिफॉर्म आए। हमने पहले भी इस पे बात की। हम चाहते हैं अगर अमेंडमेंट लानी है तो बिल्कुल लाए, बेशक लाए, डिस्कस करें, डिबेट करें। ये आईनी अमेंडमेंट, ये पूरा जो 25 करोड़ अवाम है, ऑल सेगमेंट ऑफ लाइफ, सबके ऊपर असरअंदाज होता है। तो ये बताएं कि क्या
رات کے تاریکی میں سیٹرڈے اور سنڈے چھٹیوں میں چوری کی طرح ڈاکہ زنی کرتی ہوئی یہ امینڈمنٹ پاس کرنے ہوتے ہیں؟ کیا اسمبلی اچھا اس اسمبلی کی کوئی رولز ہے اسپیکر صاحب کے نہیں ہے؟ آپ نے جب اس قسم کی قانون سازی کرنی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت بہتر پروپوزل ہے، تو سب سے پہلے اس کو پبلک کرے. اس پہ جو ہے نا آپ اس کے اوپر تمام جو ہے نا بار ایسوسیشن کو اعتماد میں لے، اس کے اوپر تمام سیگمنٹ آف لائف کو اعتماد میں لے، اس کے اوپر اسمبلی میں ڈیبیٹ کروائیں. اور اگر اس طرح چوری چپکے سے کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو اس کو چوری کہا جاتا ہے، قانون سازی نہیں کہی جا سکتی. یہ بالکل ڈاکہ زنی تھی. میں ابھی اسپیکر صاحب جس کے ساتھ یہ محبت رکھتے تھے کچھ اچھا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ مختلف لوگوں کو مختلف نسخے دیتے تھے کہ اچھا یہ نسخہ ہے، دوسروں کا کہتا کہ یہ نسخہ ہے. یہ اپنے اوپر بھی آپس میں بھی اس کا اعتماد نہیں تھا، ڈرامہ بازی چل رہی تھی. یعنی گزشتہ 24 گھنٹے میں جتنا جھوٹ بولا گیا یہ تاریخ کا بدترین جھوٹ تھا. آپ سمجھتے ہیں اور آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں انہوں نے زور اور زر سے، یعنی ایک تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس پارلیمنٹ کے پاس وہ اخلاقی اتھارٹی نہیں ہے کیونکہ پارلیمنٹ 47 کے پیداوار ہے. یہ پارلیمنٹ 47 اگر پھر بھی کرنا ہے تو یہ ہمیں بتائے جو ہمارے 6-7 لوگوں کو انہوں نے اغوا کیا ہے، کڈنیپ کیا ہے اور زبردستی اس کو جو ہے نا لے کے لا رہے تھے اور پنجاب ہاؤس میں اس کو رکھا ہے، پنجاب ہاؤس میں اس کو رکھا ہے. یہ قانون سازی ہوتی ہے، یہ قانون سازی ہوتی ہے. یہ قانون سازی کے نام پہ اس پارلیمنٹ کے چہرے پہ بدترین دبا ہے. یہ نہیں ہے قانون سازی. میں دیکھیں یہ کہتے ہیں اور کیا اسپیکر صاحب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں سب کا احترام کرتا ہوں، سب کا رسپیکٹ کرتا ہوں، کسی کی دل آزاری نہیں کرتا. خدا کی قسم میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں سوچ رہا تھا کہ اس طرح ذلت سے اور اس طرح زور اور ظلم سے اگر قانون سازی ہوتی ہے تو میں سمجھ رہا تھا کہ ہمارے لیے موت بہتر ہے. اس طرح پارلیمنٹ میں بیٹھنا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے. جس طرح یہ پارلیمنٹ ہے نا، اپنے آپ کہتے ہیں آپ کو کوئی ڈنڈا دکھاتا ہے اور آپ کو کوئی کہتا ہے سیدھا ہو جاؤ. یہ بڑی بڑی پارٹیاں اس لیے ہوتی ہے کہ ایک ڈنڈی کے زور پر چلتے ہیں. مجھے بہت افسوس ہے. میں سمجھتا ہوں جو کمیٹی بنی ہے ہم نے اس کمیٹی کو بہت آپ کے ایڈوائس پہ، کیونکہ آپ نے ایک انیشیٹو لیا، ہم نے اس کمیٹی میں شامل ہوئی اور ہم اس کمیٹی کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. اور اس کمیٹی میں ہم چاہتے ہیں کہ جو اسمبلی کی رولز ریگولیشن ہے اس پارلیمنٹ کا، ہمارے جو 5 بنیادی چیزیں چاہتے ہیں اور اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. نمبر 1 سپریمیسی آف کنسٹیٹیوشن، آئین کی بالادستی. نمبر 2 آزاد عدلیہ، کہ عدلیہ کے اندر کوئی انٹرپریس نہ ہو. اگر اس قسم کی کوئی تجاویز ہے تو بالکل ہم ویلکم کریں گے. ہم چاہتے ہیں اس پارلیمنٹ کو مضبوط کرو. اگر پارلیمنٹ کی مضبوطی پہ کوئی تجاویز ہے سب سے پہلے ہم ہوں گے اس کے اوپر. ہم چاہتے ہیں، ہم رول آف لا چاہتے ہیں، ہم قانون کو حکمرانی چاہتے ہیں. اگر کوئی اس قسم کے پروپوزل ہے تو ویلکم. یہ چوروں کی طرح رات کی تاریکی میں اگر آپ قانون سازی کرتے تو اس قانون سازی کو نہ مانیں گے اور اس کے خلاف جائیں گے اور اس کے خلاف جنگ کریں گے. میں تمام بار ایسوسیشن سے کہتا ہوں طارق صاحب آپ نے ایک میں بہت احترام ہے آپ کے لیے، بہت احترام ہے. آپ جو ہے نا آپ نے بڑا اپنی لائر کمیونٹی میں آپ کا ایک تاریخ رہا ہے. جو کچھ آپ کر رہے تھے آپ کی ضمیر آپ کو اجازت دے رہا تھا؟ جو کچھ آپ کر رہے تھے، آپ نے جو پوری سٹرگل کی ہے اس سٹرگل کی نفی نہیں ہے. آپ تو جو وکلاء کی تحریکیں ہیں، میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ عدلیہ کے اوپر وار ہو رہی ہے، عدلیہ کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے. پارلیمنٹ کو، میرے خیال میں پارلیمنٹ اپنی وقت کھو چکی ہے. پارلیمنٹ کی وہ وقت نہیں رہی جو پارلیمنٹ کی ہونی چاہیے تھی. ابھی ضرورت ہے کہ اسمبلی ہوگی اور عوام میں اسمبلی ہوگی. اب مزاحمت کریں گے اگر کوئی اس قسم کی قانون سازی لاتے ہیں. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہم اس چیزوں سے، اس دوست اور دمنے سے ڈریں گے تو اس کی غلط فہمی ہے. ہم لڑیں گے پھر راستوں میں، ہم چوراہوں پہ، ہم پارلیمنٹ پہ، ہم عدالت پہ، ہم ہر جگہ لڑائی کریں گے. یاد رکھے واللہ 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 اللہ حاضر ناظر.
کسی طور پر آپ کی دوست و دمکی میں نہیں آئیں گے.